خواجہ صاحب جب تقریر کرتے ہیں تو اس کا اثر اور جادو سب پہ ہوتا ہے، ان میں میں بھی شامل ہوں۔ تو یہ جو ہے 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 خواجہ صاحب کی جو آج کی تقریر ہے، اس سے پہلے اتنی خوبصورت اور اتنا جادو جمانے والی تقریر میں نے آج تک نہیں سنی۔ اور جو ہے جو ہے وہ جو ہے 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 ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ اتنا جادو جمانے والی تقریر میں نے آج تک نہیں سنی۔